अस्सलाम वालेकुम। आई एम मुस्तफा उस्मान एंड यू आर वाचिंग सच हिकायात। सच्चा है मेरा मालिक, जिसकी कब्जा व कुदरत में मेरी जान है। वो पाक परवरदिगार जो अपने दिल में इश्क हकीकी रखने वालों को बड़े ही ख़ास मकाम व मर्तबा से नवाजता है। आज हम कलंदर के औसाफ के बारे में जानेंगे और हज़रत लाल शहबाज कलंदर की ज़िंदगी का मुहासरा करेंगे। हज़रत सैयदना लाल शहबाज कलंदर मोहम्मद उस्मान मरवंदी रहमतुल्लाह अलैह सादात कराम के मजहबी घराने से ताल्लुक़ रखते थे। आप रहमतुल्लाह अलैह की विलादत व सआदत मशहूर कौल के मुताबिक 538 हिजरी व मुताबिक 1143 ईस्वी में आज़रबाईजान के कस्बा मरवंद में हुई। उसी मुनासिबत से आप रहमतुल्लाह ताला अलैह को मरवंदी कहा जाता है। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह का नाम सैयदना मोहम्मद उस्मान है, जबकि आप अपने लक़ब लाल शहबाज से मशहूर हैं। हज़रत लाल शहबाज रहमतुल्लाह ताला अलैह सिलसिला कलंदरिया से भी ताल्लुक़ रखते थे, इसीलिए आपको कलंदर कहा जाता है। बरे सगीर में सिलसिला कलंदरिया ने हज़रत शाह खिज़र रूमी रहमतुल्लाह अलैह से शोहरत पाई। हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती फैज़ अहमद अवैसी रज़वी रहमतुल्लाह अलैह नकल फरमाते हैं, कलंदर वो है जो खलाइक के ज़माना से ज़ाहिरी और बातिनी तजर्बा हासिल कर चुका हो, शरीयत और तरीक़त का पाबंद हो। मज़ीद फरमाते हैं, दरअसल सूफ़ी और कलंदर एक ही ज़ात का नाम है, सिर्फ लफ्ज़ दो हैं, मुसम्मा एक, मगर हक़ ये है कि इनमें अमूम खसूस की निस्बत है, इसलिए कि हर कलंदर सूफ़ी तो हो सकता है, लेकिन हर सूफ़ी कलंदर नहीं, क्योंकि जहाँ सूफ़ी की इंतहा होती है वहाँ से कलंदर की इब्तिदा होती है। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह के चेहरे अनवर पर लाल रंग के कीमती पत्थर लाल की मानिंद सुर्ख किरणें फूटती महसूस होती थीं। इसी मुनासिबत से आप रहमतुल्लाह ताला अलैह लाल के लक़ब से मशहूर हुए, जबकि शहबाज का लक़ब बारगाही इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से अता हुआ। चुनाचे मनकूल है कि एक रात आप रहमतुल्लाह ताला अलैह के वालिद माजिद हज़रत सैयदना कबीरुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह इमाम आली मकाम हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ियारत से फैज़याब हुए। सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, हम तुम्हें वो शहबाज अता करती हैं जो हमें हमारे नाना जान रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अता हुआ है। इस बशारत के बाद हज़रत लाल शहबाज कलंदर की विलादत हुई और आप रहमतुल्लाह अलैह विलायत के आला मरातिब पर फाइज हो गए। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह का इब्तिदाई सिलसिला तालीम वालिद गिरामी रहमतुल्लाह अलैह के ज़ेरे साया तकमील पाया। चूँकि वालिद रहमतुल्लाह अलैह तकवा व परहेज़गारी और ज़ेवर इल्म से आरास्ता व पैरास्ता थे, इसीलिए बचपन ही से आप रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह वालों की मोहब्बतें और सोहबतें मुयस्सर आईं, जिसके नतीजे में फ़यूज़ व बरक़ात और इल्म दीन के गहरे नकूश आपके लोहे कल्ब पर मुनक्कश हुए। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ज़बरदस्त आलिम दीन थे। लिसानियात और सर्फ़ नहव में आपको यदे दूल्हा हासिल था। फ़ारसी और अरबी पर कामिल दस्तरस रखते थे। नीज़ आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ज़बरदस्त शायर भी थे। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने कुछ मज़ामीन पर किताबें भी लिखी। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह मदरसा बहाउद्दीन में फ़ारसी और अरबी में तदरीस के फ़राइज़ भी अंजाम देते रहे। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह इल्म के बहुत ही बड़े कदरदान थे। नीज़ अहले इल्म के मकाम व मर्तबे का लिहाज फरमाया करते थे और नमाज की इमामत दम फरमाते थे। हमेशा ये कोशिश रहती कि पास मौजूद उलमाए कराम में से कोई इमामत करवाए। हज़रत सैयदना उस्मान मरवंदी अल-मारूफ लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह इल्म व हिकमत की दौलत समेटते समेटते जब करबलाए मुअल्ला पहुँचे तो हज़रत सैयदना इमाम मूसा काज़िम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की औलाद से एक बुज़ुर्ग हज़रत सैयदना शेख अबुल इसहाक़ सैयद इब्राहीम क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह के दस्ते अक़दस पर बैअत हुए और तकरीबन 12 माह तक पीर मुर्शिद के ज़ेरे साया सलूक की मंजिलें
طے فرماتے رہے۔ پیر و مرشد حضرت سیدنا ابراہیم قادری رحمۃ اللہ علیہ کی نظر ولایت نے جب اس بات کا مشاہدہ کیا کہ یہ اب مرید کامل بن کر طریقت کی اعلیٰ منزلیں طے کر چکے ہیں، تو انہوں نے آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو خرقۂ خلافت و اجازت سے نوازا اور خدمت دین کے لیے راہ خدا میں سفر کرنے کی ہدایت فرمائی۔ بعض سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ حضرت سیدنا شیخ بہاؤالدین زکریا ملتانی سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کے مرید اور خلیفہ تھے۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مرشد کریم نے چونکہ خدمت دین کے لیے کوئی خاص منزل متعین نہ فرمائی، اسی لیے آپ رحمۃ اللہ علیہ پیر و مرشد کے فرمان پر لبیک کہتے ہوئے اندیکھے راستوں پر نکل گئے اور شہر بہ شہر، گاؤں بہ گاؤں نیکی کی دعوت دیا کرتے تھے۔ ان دنوں برِ صغیر ہندوستان کے مختلف اطراف میں اولیاء و صوفیاء کرام شمع اسلام روشن کیے ہوئے تھے۔ وسط ہند اور جنوبی پنجاب میں چشتی سلسلے کے بزرگ توحید و رسالت کا درس دے رہے تھے اور خاندان سہروردیہ کا فیضان دہلی تا ملتان پھیلا ہوا تھا، مگر ابھی تک باب الاسلام سندھ فیوز و برکات سے خاص حصہ نہ رکھتا تھا۔ جب حضرت سیدنا لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ پانی پت میں حضرت سیدنا ابو علی قلندر رحمۃ اللہ علیہ کے پاس پہنچے تو انہوں نے باب الاسلام سندھ کو نوازنے کی استدعا کی اور فرمایا، ہند میں 300 قلندر ہیں، بہتر ہوگا کہ آپ سندھ تشریف لے جائیں۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مشورے پر حضرت لال شہباز قلندر باب الاسلام سندھ تشریف لے آئے۔ منقول ہے کہ ایک بار سیون شریف اور اس کے ارد گرد کے علاقوں میں شدید قحط پڑا ہوا تھا، کھانے کی کوئی چیز دور دور تک دکھائی نہیں دیتی تھی، نہریں خشک ہو گئیں، کنویں سوکھ گئے، پانی کا ملنا دشوار ہو گیا۔ قحط کی وجہ سے اس قدر خوفناک صورتحال ہو گئی کہ زندہ بچنے کی کوئی امید دکھائی نہیں دیتی تھی۔ آخرکار اہل علاقہ اکٹھے ہوئے، آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی خانقاہ کے گرد جمع ہوئے اور فریاد کرنے لگے۔ حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا فریضہ سر انجام دیتے ہوئے فرمایا، تم سب لوگ اللہ عز و جل کی بارگاہ میں گناہوں سے سچی توبہ کرو اور میرے ساتھ دعا مانگو۔ لوگوں نے فوراً اللہ عز و جل کی بارگاہ عالی شان میں اپنے گناہوں کی معافی مانگی اور توبہ و استغفار کرنے لگے۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اللہ عز و جل کی بارگاہ میں دعا کی، ہاتھ دراز کر دیے اور بارش اور خوشحالی کی دعا کی۔ کہا جاتا ہے کہ ابھی حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ دعا مانگ کر اپنے حجرہ مبارک میں داخل بھی نہیں ہوئے تھے کہ اللہ عز و جل نے آپ کی دعا کو قبولیت سے مشرف فرمایا اور رحمت کی بوندیں برسنے لگیں۔ اللہ عز و جل کے فضل و کرم اور حضرت سیدنا لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی قبولیت دعا کی خوشی میں لوگوں نے کھانے پکا کر غرباء و مساکین میں تقسیم کیے۔ حضرت سیدنا لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے نماز عشاء کی ادائیگی کے بعد اجتماع ذکر و نعت کا اہتمام فرمایا اور لوگوں نے مل کر اللہ عز و جل کا ذکر کیا اور حضور پر نور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پر خوب درود و سلام پیش کیا۔ جب حضرت سیدنا لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا آخری وقت آیا تو آپ کی زبان سے ادا ہونے والے آخری کلمات یہ تھے، میرا کوئی ساتھی نہیں ہے، میرا عمل میرا ساتھ کیا دے گا، میرا سب سے بڑا سہارا تو اللہ عز و جل کی ذات بابرکت ہے، میرے ساتھی اللہ عز و جل کے محبوب حضور سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں اور آپ کے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، جن کے بارے میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں، تم ان میں سے جس کسی کی بھی پیروی کرو گے تو ہدایت پا جاؤ گے۔ اور خاص طور پر وہ 4 صحابہ کرام خلفائے راشدین جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد آپ کے جانشین ہوئے،
حضرت سیدنا لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کے ان کلمات سے آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ سے بالخصوص خلفائے راشدین سے محبت و عقیدت کا پتہ چلتا ہے۔ آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے جس جگہ وصال فرمایا، آپ کا روضہ مبارک وہیں تعمیر ہوا اور اس کی تعمیر سب سے پہلے سلطان فیروز تغلق کے زمانے میں ہوئی، پھر وقتاً فوقتاً سرزمین ہند پر حکمرانی کرنے والے سلاطین و امراء مزار پر انوار پر حاضر ہوتے رہے اور اس کی تزئین و آرائش میں حصہ ڈال کر دین و دنیا کی سعادتیں لوٹتے رہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنے نیک بندوں کے صدقے میں ایمان کامل عطا کرے اور پیارے آقا محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی پکی محبت عطا کرے اور ہر معاملے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔